बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। 2 से 3 दिन पहले मैंने सूरह मोहम्मद के हवाले से वीडियो डाली थी और उस पर मेरी बहनों के इतनी खूबसूरत मेरिकल स्टोरीज आई हैं जो कि मैंने शेयर करना ज़रूरी समझा आपके साथ। सबसे पहले ये कॉमेंट देखिए, मोइना अहमद है, कहती प्रेगनेंसी के दौरान मैंने सूरह मोहम्मद की तिलावत बहुत ज़्यादा करती थी और अल्लाह ने हर बार बेटे से नवाजा। अब बेटी ने भी पढ़ी है, उसको अल्लाह ने 2 बेटों से नवाजा है। जिसको बताया है अल्लाह ने उसको औलाद की नेमत से नवाजा है। फरीन खान है, कहती मैंने भी जब से पढ़नी स्टार्ट किया अल्हम्दुलिल्लाह मेरे काम बनते जा रहे हैं। अल्लाह पाक का लाखों शुक्र है। हमना है, कहती है कि माशाल्लाह मुझे भी अपने हस्बैंड में बहुत चेंजेस नज़र आए हैं, उनका बिहेवियर मेरे साथ बहुत अच्छा हो गया है। किरण सरवर है, कहती हैं कि मैंने भी पढ़ी, अल्लाह ने मुझे 4 बेटियों के बाद जुड़वा बेटों से नवाजा। उसके बाद इस्लामिक रिमाइंडर्स के नाम से आईडी है, कहती है अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। आपकी वीडियोस देखने के बाद मैंने सूरह मोहम्मद पढ़ना स्टार्ट की। मैं 3 महीने से मायके में बैठी हुई थी। अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन पहले उनकी कॉल आई और मुझे लेने आ गए, मुझे अलग घर में रखने के लिए मान गए। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये वो मुजज़ात हैं, ये वो मेरिकल स्टोरीज़ हैं जो आप सब मेरे साथ शेयर करते हो, ठीक है। और डेफिनेटली ये इतनी पावरफुल सूरत है कि जितने भी मैंने अब तक वज़ाइफ आपके साथ शेयर किए हैं, सबसे ज़्यादा मेरिकल स्टोरीज़ मुझे इसकी रिसीव हुई हैं। सबसे ज़्यादा लोगों ने अपने एक्सपीरियंसेस इस ख़ास सूरत के हवाले से शेयर किए हैं कि इससे लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है और फ़ौरन फ़ायदा हुआ है। ये वाहिद वो सूरत है जो बराह रास्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर रखी गई और लोगों के लिए इसमें हिदायत, शिफा और इनके लिए निजात बन गई। देखिए, सूरह मोहम्मद का बैकग्राउंड जो मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में डिस्कस किया था, सूरह मोहम्मद उस टाइम पर नाजिल हुई जब मुसलमान बहुत ज़्यादा कमज़ोर थे और कुफार पूरी पावर में थे। तो उस टाइम पे अल्लाह सुब्हान तआला ने मुसलमानों के दिलों को तसल्ली देने के लिए, उनको राहत पहुंचाने के लिए, उनकी हिम्मत बढ़ाने के लिए इस खास सूरत को नाजिल किया और मुसलमानों को तसल्ली दी अल्लाह ने कि अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे, यानी कि अल्लाह के रास्ते पर चलोगे और उसके जो है वो रास्ते पर जहाद करोगे उसके, और जो लोग अल्लाह के रास्ते पर एक कदम बढ़ाते हैं, यकीन करो अल्लाह उनकी तरफ 10 कदम बढ़ाता है और उनकी ना सिर्फ आखिरत को आसान करता है बल्कि उन लोगों के दुनियावी मसाइल को भी हल कर देता है। तो तमाम मेरी सिस्टर्स जो अब तक परेशान हैं, जिनको कोई भी वजीफ़ा जिनके लिए काम नहीं कर रहा और वज़ाइफ करके वो थक चुकी है, मैं बार बार कहती हूँ कि खुदारा आप सूरह मोहम्मद को अपनी रूटीन का हिस्सा बनाओ, इसको लाजमी तौर पर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लो। आप यकीन करो कि इसकी ऐसे मौजज़ात आप देखोगे अपनी लाइफ में, जो ऐसे काम जो आपके सालों से अटके हुए हैं और जो होने का नाम ही नहीं ले रहे। अल्लाह सुब्हान तआला इस खास सूरत की बरकत से आपके वो काम भी जो बहुत जल्द हल कर देते हैं। बस शर्त ये है कि तवक्कुल होना चाहिए, यकीन होना चाहिए पूरा आपको इस बात पर अल्लाह जरूर दुआएं सुनता नहीं बल्कि कबूल करने वाला है। देखिए, जब आप एक बात सोचते रहेंगे ना कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होंगी, हमारी जो हाजात हैं हम जो मर्जी वजीफा कर ले, जो मर्जी पढ़ ले, चाहे लाखों लोगों को इससे फायदा हुआ है। आपको मैं बहुत ज्यादा मेडिकल स्टोरीज इस वीडियो में बता दूं, सुना दूं, लेकिन फिर भी शैतान आपके दिल में, आपके दिमाग में ये बात जरूर वसवसा जरूर डालता रहता है कि हमारी दुआ कबूल नहीं होगी, हम जो मर्जी कर लें, ठीक है। तो ये जब आप सोचते रहते हो तो आपने एक मैनिफेस्टेशन का वर्ड सुना होगा कि आपके जो दिमाग के जो साइंस हैं, जो सिग्नल्स हैं, वो कायनात के जर्रात को, कायनात को भी वैसे ही पहुंच रहे होंगे। क्योंकि जब आप नेगेटिव सोचोगे आपके साथ फिर नेगेटिव ही होगा, लेकिन जब आप पॉजिटिव सोचोगे कि हाँ इस वजीफे के बाद जैसे बाकी लोगों को इससे फायदा होता है, मुझे भी इससे जरूर फायदा होगा, इसका जरूर असर होगा मेरी दुआओं पर, तो यकीन करो कि आपके वो रिजल्ट आपको पॉजिटिव मिलते हैं। और अगर मैं आपको कुरान से इसका हवाला दूं कि कुरान में अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि तुम मुझे जैसा गुमान करोगे मैं तुम्हें वैसा होकर मिलूंगा। आप सोचोगे कि अल्लाह मेरी दुआ कबूल नहीं करेगा तो वो नहीं होगी, और अगर आप सोचोगे कि अल्लाह मेरी दुआ कबूल कर लेगा, वो मुझे माफ़ कर देगा, मेरी हाजात को पूरी कर देगा और मुझे हर उस खुशी से नवाज देगा जिसका मैं उससे तलबगार हूँ, तो वो सब कुछ आपको मिल जाएगा। और इसके बारे में मुझे एक और आयत याद आ गई। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हान तआला एक और जगह पे फरमाते हैं कि अगर किसी शख्स को लगता है कि अल्लाह उसकी मदद नहीं करेगा तो उसको चाहिए कि वो एक रस्सी ले, उसको अपनी छत से बांधे और लटक जाए, शायद ये तदबीर उसके गुस्से को ठंडा कर दे। अल्लाह
اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنے سخت الفاظ ان لوگوں کے لیے بول رہے ہیں جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا, وہ ضرور آپ کو عطا کرے گا. آپ کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے. اس آیت کو سننے کے بعد آج دعا قبول نہیں ہو رہی, لیکن کل یا پرسوں یا جب بھی آپ کے لیے رائٹ ٹائم ہوگا اس دعا کا یا اس سے بہترین جو ہے وہ اجر کا, اللہ آپ کو وہ بہترین عطا کرے گا. آپ اللہ سے ہو سکتا ہے وہ چیز مانگ رہے ہو جو آپ کے حق میں بھلی نہیں ہے, لیکن اللہ آپ کا بھلا چاہتے ہیں, وہ آپ کے خیر ہوا ہے, وہ آپ کو نقصان سے بچانا چاہتے ہیں, اس لیے وہ دعا آپ کی قبول نہیں ہو رہی. ہو سکتا ہے کل کو جو ہے وہ اللہ آپ کو ایک ایسی چیز سے نوازے, ایک ایسا اجر عطا کرے, اور پھر آپ شکر ادا کرو اس بات پر کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ جو میں مانگ رہا تھا وہ تو میرے لیے سراسر خسارہ تھا, اور یقین کرے میں نے اپنی زندگی میں یہ ٹائم دیکھا ہے, اس بات پر میں نے بہت شکر ادا کیا ہے کہ یا اللہ جو میں مانگ رہی تھی وہ تو بہت ایک کم تر چیز تھی, آپ نے تو مجھے اس سے بہت ہی اعلیٰ چیز سے نواز دیا ہے. ڈیفینیٹلی آپ سب کی زندگی میں بھی کبھی نہ کبھی ایسا پوائنٹ آیا ہوگا یا ضرور آئے گا کہ جب آپ شکر ادا کرو گے. آپ کا جو کام ہے وہ ہے اللہ سے مانگنا, اور وہ آپ کو عطا کرے نہ کرے یہ اس کی رضا ہے. جب آپ اپنے آپ کو اس کی رضا میں راضی کر لیتے ہو, یقین کرو وہ آپ کو سب کچھ نواز دیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس بندے نے اپنی خوشی کو, اپنی رضا کو, اپنی پسندیدہ چیز کو میری خاطر سیکریفائس کیا ہے. اللہ آپ کا یہ سیکریفائس کبھی ضائع نہیں ہونے دیتے, بلکہ اس سے بہترین آپ کو عطا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, سورہ بقرہ میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کبھی کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتا. تمام میرے سسٹرز جو پریشان ہیں, مایوس ہو چکی ہیں, گیو اپ کرنے کے کنارے پہ ہیں, آج ہی سورہ محمد کو پڑھو, پورے توکل کے ساتھ پڑھو, یقین کے ساتھ پڑھو, وہ ضرور آپ کو بھی عطا کرے گا جس طرح باقی لوگوں کو بھی عطا کیا ہے. سورہ محمد کو پڑھنا کس طرح ہے میں بار بار آپ کو بتا چکی ہوں کہ اس کی ہم نے نیت کرنی ہے. منت از سم تھنگ ایلس, منت سے مراد ہے کہ آپ کام ہونے کے بعد پڑھو گے. ٹھیک ہے, لیکن یہ کنڈیشن لگانا اللہ سے مناسب نہیں ہے کہ آپ میرا کام کر دو تو میں پڑھوں گا. ہم نے نیت کرنی ہے کہ یا اللہ آج سے میں سورہ محمد اپنی اس خاص حاجت کے لیے پڑھنے لگی ہوں, میری اس حاجت کو میرے لیے آسان بنا دیجئے, اس کو میرے حق میں پورا کر دیجئے. ٹھیک ہے, اور آپ نے سورہ محمد کو پڑھنا شروع کر دینا ہے. آپ اگر دن میں 11 مرتبہ پڑھ سکتے ہو تو بہت ہی بہترین ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر 11 مرتبہ نہیں پڑھ سکتے تو آپ اس کو جو ہے وہ 3 مرتبہ پڑھ لو, 5 مرتبہ پڑھ لو, ہر نماز کے بعد ایک ایک مرتبہ کر کے پڑھ لے, 7 مرتبہ پڑھ لے, 9 مرتبہ پڑھ لے, جتنی مرتبہ آپ کو آسان لگتا ہے اتنی مرتبہ پڑھ لو, لیکن ایٹ لیسٹ 3 مرتبہ تو لازمی پڑھے. اور اس کے ساتھ اور سورہ محمد کے ساتھ آپ نے 100 مرتبہ کم از کم درود شریف لازمی پڑھنا ہے, درود ابراہیمی. ٹھیک ہے, درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے, چھوٹا درود نہیں پڑھنا, کیونکہ درود ابراہیمی سب سے افضل درود ہے, ریکمینڈڈ درود ہے, اس لیے ہم درود ابراہیمی پہ ہی جو ہے وہ فوکس کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جمعے کے دن خاص طور پر میکسیمم درود 313 مرتبہ یا اس سے زیادہ مرتبہ پڑھ سکتے ہو تو زیادہ مرتبہ بھی پڑھو. ہر حال میں آپ نے جمعے کے دن جو ہے وہ سورہ محمد پڑھنی ہی پڑھنی ہے. ٹھیک ہے, اللہ پاک ضرور آپ کی دعاؤں کو قبول کریں گے. ایک ہفتہ یہ کر کے دیکھ لو, یقین کرو کہ آپ کو جو کام رکے ہوئے تھے نا آپ کے ہونے شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے درود ابراہیمی اور سورہ محمد کے ساتھ ساتھ آپ نے جو ہے وہ کوئی نہ کوئی صدقہ لازمی دیتے رہا کریں. ہفتے میں اپنے ہاتھ سے کوئی بھی چیز, چاہے آپ کسی ایک فقیر کو روٹی ہی کا صدقہ کر دو, اپنی انکم میں سے کچھ پرسنٹ لازمی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے نکالا کریں. یقین کریں کہ اس سے جو بھی آپ کی مصیبت یا آفت ہوتی ہے وہ بھی ٹل جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس طرح صدقہ کرنا آپ کا رزق میں بہت زیادہ وسعت کرتا ہے. اللہ پاک آپ سب کے لیے آسانیاں کرے, آپ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے, آمین ثم آمین. So let's get started with today's dua series. اللہ پاک موہد زہان, علیزہ بٹ, ماروق فرید, شزیلہ یاسمین, شبانہ خالد, ردینہ خان, چمکی کریم, اسما ماہرہ بروہی, نمرہ راشد, ماریا, انمن کامل, خاتون وحیدہ, شیخ اشرف, عروبہ چودھری, سعدیہ خان, فضا ور, شہین پروین, سگما عبداللہ, محمد عبداللہ, مزلفہ سرفراز, مدر, علیشہ عابد, ختیجہ عمرانہ پروین, ندا فاروقی, سمرین, شہانہ, مدیحہ کنول, آصف پاشا, سبحان بٹ, ماریہ تبسم, راہم, ارسلان, ہمنا, حنیف, صبا غلام عباس, مہرین, جمیلہ, امن, فرین خان, ملائکہ, سیدہ منیزہ, شازین احمد, شگفتہ, زرینہ عباس, میر افنان, صبا حنیف, علما خان, صوفیہ خانم, گڑیا رانی, عزیر, علیشہ قاضی,
یاسمین فخرالنساء علینا پروین بیبی لو حمیرہ یاسمین نور فاطمہ بلال احمد چیری سٹون مائلہ علی طلال فاطمہ شاہدہ نواز امن نیشا ارحا سلمان مکائل حیدر۔ اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز۔ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔